نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ قرآن و دین چینل میں آپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں آج کا وظیفہ جیسے کہ آپ نے ٹائٹل میں دیکھ لیا بسم اللہ کی برکت اور اللہ کی محبت اللہ کی محبت سے ہر مشکل بے شک دور ہوتی ہے جب اللہ تعالیٰ آپ سے محبت کرنے لگتے ہیں تو آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں جیسے کہ ہم اگر کسی انسان سے محبت کرتے ہیں میل ہو یا فیمیل تو ہم کیا سمجھتے ہیں کہ زندگی بدل رہی ہے اور ہم بہت خوش ہیں یعنی خوشیوں کی طرف جا رہے ہیں لیکن آپ یہ اچھی طریقے سے جان لیں کہ وہ خوشیاں آپ کی پرمننٹ نہیں ہیں وہ صرف وقتی ہیں جب تک وہ شخص آپ کے ساتھ اچھا کر رہا ہے تب تک آپ خوش ہیں جیسے ہی وہ آپ کی امیدوں سے اترا آپ اس سے کیا ہو جائے گی نفرت ہو جائے گی تو ظاہری محبت کو نہ جائیں اللہ تعالیٰ کی محبت کو پہچانیں اللہ تعالیٰ کی طرف آئیں اللہ کی محبت ایسی ہے جسے دکھ نہیں ملتا آپ سب سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں اس میں بڑی اچھی اچھی باتیں آتی ہیں لائک کرتے ہیں لوگ کمنٹس کرتے ہیں اور عمل کو عمل دیکھیں عمل کرنا لازمی ہے اگر آپ عمل نہیں کریں گے تو آپ کا وہ لائک اور کمنٹ بیکار ہے جو آپ کر رہے ہیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے وظیفے کی طرف چلتے ہیں باتیں تو چلتی رہیں گی تو وظیفہ میں آپ کو پہلے بتا دوں کہ ان شاء اللہ تعالیٰ آپ سے مزید گفتگو ہوتی رہے گی اور میں آپ سے شیئر کروں گی کچھ باتیں اگر آپ باتوں پہ تھوڑا سا عمل کر لیں تو مجھے یقین ہے کہ یہ وظیفہ اور آنے والے تمام وظیفے اور آپ کی زندگی ضرور ضرور بدلے گی وظیفے کا طریقہ کچھ یوں ہے کہ جو شخص روزانہ صبح شام 10 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پوری پڑھے گا دن کتنا چھوٹا سا عمل ہے صرف اور صرف 10 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے تو آپ کی جو بھی مشکل ہے وہ انشاءاللہ تعالی دور ہو جائے گی کہتے ہیں نا کہ ہر کام شروع کرنے سے پہلے آپ بسم اللہ پڑھے تو اللہ تعالی برکت ڈالتا ہے بے شک ڈالتا ہے اگر آپ اس کو معمول بنانے کے لیے صرف 10 مرتبہ روزانہ صبح یا شام کو یا آپ روزانہ صبح شام بھی کر سکتے ہیں بہت ہی آسان اتنا آسان عمل ہے جب میں یہ وظیفہ پڑھ رہی تھی تو میں کہہ رہی تھی تو کوئی بات ہی نہیں تو جیسے کہ ہم ہر کام کی شروعات بسم اللہ سے کرتے ہیں اسی طرح سے 10 مرتبہ بسم اللہ اس ارادے سے آپ پڑھ لیں کہ آپ کی تمام مشکلوں میں آسانی ہو جائے گی اور تمام مشکلیں دور ہو جائیں گی اور میں بھی آپ کی بہن آپ لوگوں کے لیے دعا گوئی ہوں کہ آپ کی جو ہے جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں بچے بڑے بوڑھے جو لوگ دیکھ رہے ہیں میری ویڈیو ان سب کے لیے دعا گوئی کہ اللہ ان کی مشکلوں کو آسان کر دے اور جب یہ وظیفہ وہ شروع کرے پہلا دن ہی کیوں نہ ہو ساری پریشانیاں حل ہو جائے آمین سم آمین کمنٹس میں آپ بھی آمین لکھ دیا کریں ہو سکتا ہے آپ کی آمین سے کسی اور کی دعا قبول ہو جائے اللہ تعالیٰ اس کے حق میں آپ کی دعا قبول کر دے اور اس کے علاوہ دوسری بات آپ سے کرنا چاہوں گی کہ آپ مجھے کمنٹس میں اپنے پورے صحیح نام لکھ دیا کریں تاکہ جب میں کمنٹس کو ریڈ کروں کیونکہ میں کمنٹس خود پڑھتی ہوں خود ریڈ کرتی ہوں رپلائی دیتی ہوں سب کو جتنی ہو سکے ہیلپ کرتی ہوں اور میری تو پوری کوشش ہوتی ہے کہ میں ساری ہیلپ کروں ہر کسی کی اور کرتی ہوں الحمدللہ تو آپ نام لکھ دیں گے اس سے میرے نام ذہن نشین ہو جائیں گے اور میں ان کے لیے نام لکھ کر دعا کروں تو کمنٹس میں نام لکھ دیا کریں دعا کروانی ہے اگر آپ کو اور جو بھی مسائل ہیں وہ بھی کمنٹس میں ڈسکس کر سکتے ہیں فیس بک پیج پر بھی آپ جو ہمیں پرسنل میسج کر سکتے ہیں قرآن و دین کے نام سے ہیں فیس بک اور ٹویٹر ہے وہاں پر بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں آپ کہیں بھی کسی بھی جگہ پہ مجھے میسج کریں میں آپ کو ضرور اور ضرور رپلائی دے کے آپ کی پریشانیوں کا حل نکال دوں گا سائیکولوجسٹ کی طرف سے بھی اور قرآن و دین کی طرف سے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اگر آپ نیو سبسکرائبر ہیں تاکہ آپ کو آنے والی تمام ویڈیوز اسی طرح سے آسانی با آسانی مل سکیں تو انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے اپنی بہن کو اور قرآن و دین چینل کو اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ